Welcome back in Goshticha Shanivar reading program Stories Saturday presented by Story Weaver Pratham Books, UNICEF and राज्य शैक्षणिक संशोधन और प्रशिक्षण परिषद महाराष्ट्र। आज की कहानी है टीने और दूर दराज का पहाड़। ऑथर शिखा त्रिपाठी, इलस्ट्रेटर अजिन नायम, ट्रांसलेटर साइमा अमान। मैंने खौफ से आज़ादी पा ली थी, तौर तरीक़ों का खौफ और माशरे का खौफ। ना मुझे नाकामी का खौफ था ना मौत का। मुझे अपनी क़ुव्वतों पर भरोसा था और मैंने अपनी फितरी सलाहियत को फ़रोग़ दिया। मैंने अपनी कमज़ोरियों पर काबू पाया और सबसे ज़्यादा मैंने अपने दिल की सुनी। टीने मीना, कोहे पैमा। आज टीने मीना के लिए एक बड़ा दिन है। 25 साल की उम्र में हिंदुस्तान के शुमाल मशरक़ी इलाके से एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाली वो पहली औरत बन गई। 8,848 मीटर ऊंचा एवरेस्ट दुनिया का सबसे ऊंचा पहाड़ है। ये इतना ऊंचा है जैसे 6 फीट लंबे 5,000 आदमी एक दूसरे के ऊपर खड़े हो जाएं। ये टीने के सफ़र की कहानी है, एक लड़की जिसे पहाड़ चढ़ना पसंद है। वोशो वोशो। अरुणाचल प्रदेश के मशमी पहाड़ियों में टीने ने दूर दराज के पहाड़ों से आती एक हैरत अंगेज़ आवाज़ सुनी। वो इस आवाज़ की तरफ खींचती चली गई, एक ऐसी आवाज़ जो सिर्फ वो सुन सकती थी। टीने को चढ़ना बहुत पसंद था। वो पहाड़ों पर चढ़ती, जंगलों में दौड़ती फिरती और दरिया में मछलियाँ पकड़ती। वो अपनी नानी नाना की तरह बेखौफ और बहादुर थी। अगर टीने कभी गिर जाती तो इसके बाबा नाना इसे उठने और आगे बढ़ने के लिए कहते। टीने और इसकी छोटी बहन सोनी को जंगल के सेब, संतरे और बेरियां खाना बहुत पसंद था। वो पूरे दिन खुले आसमान के नीचे गुजारती। टीने मुस्कुराकर सोचती, वाह क्या खूबसूरत जिंदगी है। लेकिन एक दिन टीने की दुनिया बिल्कुल बदल गई, क्योंकि एचाली में कोई स्कूल नहीं था। इसलिए उसका खानदान नज़दीकी बड़े शहर रोइंग में रहने लगा। वहाँ वोशो की आवाज़ बस एक सरगोशी बन के रह गई। उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि वो वापस पहाड़ों में चली जाए। 10 साल बाद टीने ने स्कूल की पढ़ाई ख़त्म की। पहाड़ों की आवाज़ फिर ज़ोरदार हो गई थी, वोशो वोशो। अपने पहाड़ों से दोबारा करीब होने के लिए टीने ने अपनी एक फ़ौजी मुहिम में खली बनने के लिए दरख्वास्त दी। वो भारी वज़न उठा सकती थी और लगातार कई दिन तक औरों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल सकती थी। लेकिन एक छोटा सा मसला था, औरतों को खली बनने की इजाज़त नहीं थी। भला ये बात टीने को रोक सकती थी? बिल्कुल नहीं। टीने ने एक लड़के का बहरूप इख्तियार करके काम करना शुरू कर दिया। वो तकरीबन 25 किलो वज़न रोज़ाना उठाती थी। लोगों को एक हफ्ता लगा ये जानने में कि वो एक लड़की थी जो एक लड़के का बहरूप लिए हुए थी। टीने को क़वानीन की खिलाफ वर्जी करने के लिए डांट पड़ी, लेकिन वो लड़कों की तरह काम कर सकती थी और इसे रास्तों औरों से बेहतर आता था। इसलिए अफसरों ने इसे काम करते रहने की इजाज़त दे दी। इसके काम से बाद में औरतों के खली के तौर पर काम करने पर लगी पाबंदी हटाने में मदद मिली। टीने ने बहुत मेहनत की और फिर वो नाजिम बन गई और पहाड़ी मुहिमों की मंसूबा बंदी करने लगी। तब इसकी मुलाकात डॉक्टर रोमियो मैटी से हुई,
جو ایک مہم کے رہنما تھے، انہوں نے اس سے کہا، مجھے کہنا پڑے گا، آپ میں قدرتی کوہ پیما بننے کی ساری صلاحیتیں موجود ہے، آپ میں ساخت، طاقت اور عزم ہے، بس آپ کو تکنیک سیکھنی ہے۔ ڈاکٹر میٹی اس کے استاد بن گئے اور انہوں نے ٹینے کی تربیت شروع کر دی۔ لیکن جب ٹینے نے ایوریسٹ پہاڑ کی پہلی چڑھائی پر بنی فلم دی ریس فار ایوریسٹ یعنی ایوریسٹ کی دوڑ دیکھی تو اسے اپنے خوابوں کے پہاڑ کے بارے میں پتہ چلا۔ ووشو کی آواز ایک چنگھاڑ بن گئی اور ایوریسٹ پہاڑ چڑھنا ٹینے کا خواب بن گیا۔ آخرکار ٹینے نیپال کے لیے نکلی۔ وہ فکر مند تھی لیکن پرعزم بھی۔ ایوریسٹ کے بنیادی ڈیرے میں بہت ٹھنڈ تھی اور ہوا کی سطح کم تھی۔ اپنی تربیت مکمل کرنے کے بعد ٹینے نے چیرنگ شیرپا کے ساتھ چڑھائی شروع کی۔ پوری چڑھائی کو 4 حصوں میں بانٹا گیا تھا تاکہ کوہ پیما بیچ میں مختلف ڈیروں پر آرام کر سکیں اور کئی دنوں تک اوپر چڑھنے کا سفر جاری رکھ سکیں۔ جب تک ٹینے اور چیرنگ شیرپا دوسرے ڈیرے میں پہنچے موسم بہت خراب ہو چکا تھا، لیکن اس کے ساتھ ووشو کی موسیقانہ آواز اور زوردار اور جنونی ہوتی جا رہی تھی۔ کیا آپ آگے جانا چاہتی ہیں؟ چیرنگ نے اس سے پوچھا۔ ٹینے نے جواب دیا، میرے خیال میں مجھے دوبارہ ایسا موقع نہیں ملے گا۔ کسی طرح وہ اپنے آخری ڈیرے پر پہنچے، لیکن تیز ہوا اور ان کا خیمہ، سامان سب اڑ گیا۔ انہوں نے کسی طرح ایک اور خیمے میں پناہ لی۔ اب نہ ان کے پاس واکی ٹاکی یعنی مواصلات کا کوئی آلہ تھا، نہ دوائی۔ اب ٹینے اور چیرنگ کے پاس صرف ایک عدد نوڈلز کا پیکٹ تھا۔ چیرنگ نے رائے دی، ہم لوگ آدھا بانٹ لیتے ہیں، اگر ہم زندہ بچے تو باقی آدھا بھی کھا لیں گے۔ ٹینے نے عزم بھری مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ ہر 2 قدم آگے بڑھنے پر تیز ہوا انہیں 1 قدم پیچھے ڈھکیل دیتی۔ تیز ہوائیں گرج رہی تھی، واپس جاؤ، لیکن ٹینے کو صرف ووشو سنائی دے رہا تھا۔ ایک نئے عزم کے ساتھ انہوں نے چوٹی تک پہنچنے کی اپنی آخری نیڈر کوشش شروع کی۔ آخر 9 مئی 2011 کو 10:45 پہ ٹینے دنیا کے سب سے اونچے پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ چکی۔ وہ چھوٹی بچی جو درختوں پہ چڑھنا پسند کرتی تھی، وہ دنیا کی سب سے اونچی جگہ چڑھ گئی تھی۔ اس نے اپنے خوابوں کی منزل کو حاصل کر لیا تھا اور اس آواز سے بھی وہ مل چکی تھی جو زندگی بھر اسے پکارتی رہی، ووشو ووشو۔ وہ خوشی سے اپنے من پسند پہاڑ پر ناچ رہی تھی۔ کوہ پیما ٹینے مینا ایک مہم جو ہندوستان کے شمال مشرقی علاقے سے ایوریسٹ پر چڑھنے والی پہلی عورت ہے۔ ڈاکٹر رومیو میٹی کی رائے پہ ٹینے نے امپھال میں منی پور کوہ پیمائی اور تربیتی انجمن میں داخلہ لیا۔ انہوں نے اس کورس میں سونے کا تمغہ حاصل کیا اور دارجلنگ میں واقع ہمالیائی کوہ پیمائی ادارے کے بہترین شاگرد ہونے کا تمغہ بھی حاصل کیا۔ ٹینے نے اپنی اچھی تنخواہ والی کوہ پیمائی کے استاد کی نوکری سے استعفیٰ دے کر اپنے ایوریسٹ پر چڑھنے کے خواب کو پورا کیا۔ انہوں نے نجی کفالت کے ذریعے اپنی مہم کو پورا کیا۔ ٹینے نے شمال مشرقی علاقے کے بہت سے نوجوانوں کو متاثر کیا ہے۔ ان میں ان کی کزن روبی لومبو شامل ہے جو کہ سائیکل کی کھلاڑی ہیں۔ ٹینے آج بھی مہم جو بچوں کے لیے ایک مثال ہے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنے حوصلوں کو ہمیشہ بلند رکھنا چاہیے۔ کبھی بھی اگر ہم کوئی ارادہ کرتے ہیں تو اس پہ ہمیشہ آخری دم تک قائم رہنا چاہیے اور
اپنے ارادوں کو مضبوط رکھتے ہوئے، اپنے عزم کو مضبوط کرتے ہوئے اپنے مقصد کو ہمیں پہنچنا چاہیے۔ کبھی بھی کسی بھی مشکل کا سامنا بآسانی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور چاہے کتنی ہی مشکلات آ جائے اپنے مقصد کو چھوڑنا نہیں چاہیے، اور حوصلوں کے ساتھ اپنے مقصد تک آخر میں پہنچ ہی جانا چاہیے۔ Represented by Sheikh Salma Begum Abdul Rashid, Zilla Parishad Girls Urdu High School, Bir. For more videos, subscribe to our channel Pehli Udaan. Thank you.